बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुफर की और इस्लाम, दीन ईमान इस्लाम कुफर, ये तीन चीजें लाज़मी थी। हमने इस पर मुफस्सल बात की और बात दी है, लेकिन हम यहाँ पर यहाँ तक ये हमारी भी गोत है। अभी हम आती है, हमने कहा था पहली क्लास में, ला इलाहा इल्लल्लाह के बाद दूसरा लाज़मी चीज जो है इस्लाम में अहकाम में वो है नमाज। तो इस्लाम और ईमान ला इलाहा इल्लल्लाह ये तीनों एक चीजें जो हमने 11 लेक्चरों में जितनी बहस की और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से ताल्लुक रखने वाला है। आगे जो हम आते हैं नमाज की तरफ, इसमें भी बहुत ज्यादा से तफसीलात है, लेकिन जो मैं आज पेश करता हूँ कि नमाज इस्लाम का बुनियादी रुकन है। अल्लाह कुरान में फरमाते हैं, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ए नबी आप बोले, मेरा नमाज, मेरा कुर्बानी, मेरा जिंदगी, मेरा मरना सिर्फ अल्लाह जल्ल जलालुहु के लिए है। तो नमाज अल्लाह ने फरमाई ये मेरे लिए है। नमाज का मुनकिर हो तो कुफर का फतवा लगाने में कोई देर न करना, क्योंकि रब फरमाते हैं मेरे लिए। अभी देख, ये तो हुआ कुरान मजीद। अल्लाह क्या फरमाते हैं अपने नबी को, नबी अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं अपनी उम्मत को, मुरू औलादकुम बिस्सलात व हुम अबनाउ सब'i सिनीन। जब आपके बच्चे 7 साल के हो जाए तो आप उनको नमाज का अमर करो, हुक्म करो। नबी फरमाते हैं उलमा, जब 10 साल का हो जाए नमाज न पढ़े तो मारो, और जब बालिग हो जाए फिर भी नमाज नहीं पढ़ता पिटाई, तो 10 साल में होंगे फिर नमाज नहीं पढ़ता, घर से निकाली नमूस बच्चा, ये नमूस बच्चा अपने घर से निकाल दो। तो नमाज बहुत लाजिमी है, बहुत लाजिमी है। और हमारी लोग आप देख फज़ाइल अमाल क्या करा हदीस आएंगी, मुसलमान और काफिर के माबैन फर्क क्या है, नमाज है। बाज़ इल्मा इमाम अबू हनीफा के अलावा इल्मा और तो कतअन इस पर कुफर का फतवा देते हैं, जिसने नमाज कसदन छोड़ दिया वो काफिर है। लेकिन हमारा इमाम अबू हनीफा कहते हैं काफिर तो नहीं, अगर बार बार छोड़ दिया तो फिर काफिर है। फिर इस पर हम पता लगाएंगे कि बार बार छोड़ेंगे तो फिर काफिर है, इस पर भी बात होगी इंशाअल्लाह। अब ये बात है कि नमाज जो है वो तो बहुत लाजमी फरीजा है, उम्मुल इबादत, जान इबादत है। लेकिन नमाज के लिए शर्त जो है वो वुज़ू है, वुज़ू तहारत है, और तहारत के बाद सीपे मुकद्दम करना है। मैं बोलूंगा पहले तो आप याद करें कि जो हम कहते हैं कि 5 नमाज फर्ज है, ये वाजिब है, ये सुन्नत है, इसका मतलब क्या है। तो फर्ज का माना और मतलब क्या है। फर्ज का हर किसी को मालूम होता है लाजिम है, यानी एक जिम्मेदारी है हमारे सर ऊपर, तो इसको जिम्मेदारी कहती है। फर्ज लाजिम है। फर्ज वो है जो ऐसी दलील कतई से साबित हुई जिसमें कुछ शुबह न हो, जैसे कुरान या तवातुर। कुरान या तवातुर से एक चीज साबित हो उसको हम फर्ज बोलेंगे, और इससे इनकार कुफर है। फर्ज से इनकार करना कुफर है। दूसरा नंबर वाजिब का है, उसे कहते हैं जो ऐसी दलील से साबित हो जिसका दलील तो कतई हो लेकिन उसकी मुराद कतई न हो। दलील कतई हो, कतई दलील से साबित हो लेकिन मुराद कतई न हो, तो इसको हम वाजिब कहते हैं। नंबर 3 सुन्नत, जिस काम पे रसूलुल्लाह ने हमेशगी इख्तियार की हो और उसके बाद सहाबा किराम ने भी इस पे हमेशगी इख्तियार किया हो, तो उसको हम क्या बोलेंगे, सुन्नत। इसके बाद खुलफाए राशिदून ने जिस काम पर मुआज़बत हुई उसको हम सुन्नत बोलेंगे। फिर इसके 2 किस्में आपके सामने आएगी। ये एक तो गैर मुअक्कद है, सुन्नत गैर मुअक्कद, लेकिन एक है सुन्नत मुअक्कद। इस पर हुक्म क्या लगाएंगे। ये तुहफ़तुल मुनाज़िर किताब है मेरे पास, अलामा मंजूर अहमद मिंगल साहब दामत बरकातुहुल आलिया, उन्होंने ये किताब लिखी है। इसमें मैंने बात देखी तो बहुत खुश हुआ। क्यों? तो हमारे यहाँ पर एक शख्स है जो मौलाना मंजूर मिंगल का शागिर्द है, हमारे पता नहीं ले, उसका नाम है मुनीर शाकिर के नाम से लोग जानते हैं। तो वो कहते हैं सुन्नत अगर पढ़े तो अच्छा, अगर न पढ़े तो कोई बात नहीं। ये देखिए उसकी उस्ताद की किताब है, वो खुद कहती है अपने इंटरव्यू में
کہ میں نے ترمذی شریف جو پڑھا ہے وہ علامہ منظور احمد منگل سے پڑھا ہے، اور ڈاکٹر منظور احمد منگل صاحب کیا کہتے یہاں پر اور کہتے مسئلہ مشہور ہے کہ فرض کا انکار کفر ہے اور واجب کا انکار کفر نہیں ہے۔ جب واجب کا انکار کفر نہیں تو سنت اور مستحب کا انکار بدل گئی اولا کفر نہیں ہوگا، تو دین میں صرف فرض رہ جائے گا جس کا انکار کفر ہے۔ حالانکہ مسئلہ اس طرح نہیں ہے۔ علامہ یوسف بنیری رحمہ اللہ فرماتے فالصلاة فريضة وكذلك الاعتقاد فريضتها فرض وكذلك حصول علمها فرض والجهل بها والجحود عنها كفر كما أن الصيام سنة نبوية وحصول علمها سنة ولكن الاعتقاد بعد حصول العلم بكونه سنة فرض والجحود كفر۔ نماز فرض ہے تو نماز کی فرضیت کا عقیدہ رکھنا بھی فرض ہے، اس طرح نماز کی متعلق علم حاصل کرنا بھی فرض ہے، اس سے جاہل اور ناواقف رہنا اور اس کا انکار کفر ہے۔ جیسا کہ مسواک کرنا سنت نبوی ہے، اس کی متعلق علم دین حاصل کرنا بھی سنت ہے، علم دین اس کے متعلق علم حاصل کرنا بھی سنت ہے۔ اس حصول علم کے بعد مسواک کے متعلق سنت ہونے کا عقیدہ رکھنا فرض ہے، مسواک کے متعلق سنت ہونے کا عقیدہ رکھنا فرض ہے، اس کا انکار کفر ہے۔ یہ منیر شاکر کی استاد علامہ منظور احمد منگل کی کتاب ہے۔ اب یہ استاد یہاں پر فتویٰ کفر لگا ہے، کیوں؟ کس وجہ سے؟ سنت تراویح سنت مؤکدہ ہے، اس سے انکار کرنا کفر ہے۔ یہ مولانا منگل صاحب کا کتاب ہے، میں خود نہیں کہتا۔ تو کہتے ہیں اس سے یہ مسئلہ حل ہو گیا، وہ اس طرح کی مسواک کرنا اور اس کے مسائل کو حاصل کرنا سنت ہے۔ جب سنت ہوئی سنیت مسواک کا علم ہو گیا تو پھر اس کے بارے میں سنیت کا عقیدہ رکھنا فرض ہے اور اس عقیدہ سنت کا انکار کفر ہے۔ جب سنت کا یہ حال ہے تو واجب کا انکار اس طرح بطریق اولا کفر ہے۔ اگر کوئی تعین کا انکار کرے تو یہ کفر نہیں ہے، مثلا کسی حکم کی وجوبیت کا قائل نہیں بلکہ اسی سنت مانتا ہے تو یہ کفر نہیں ہے۔ جیسا کہ بعض ائمہ تو اوپر سنت مؤکدہ مانتے، لیکن اس کو ہم کافر نہیں بولیں گے کیونکہ اس کے حکم میں اختلاف ہے، تو جو حکم میں اختلاف کرے اس کو تو کافر نہیں بولیں گے، لیکن انکار اس سے کفر ہے۔ کسی سنت سے انکار کرنا کفر ہے، یا کسی سنت مؤکد پر غیر مؤکد کا حکم لگانا بھی فاسق ہونے کا خطرہ ہے۔ اس بات سے تو آپ خود اس پہ سوچ کریں، جو رسول اللہ نے عمل کیا ہے مواد والے نبی نے ایک عمل پہ ہمیشگی کیا ہے، پھر اس کے بعد صحابہ کرام نے ہمیشگی کیا ہے، ہم اس کو کیا بولیں گے؟ سنت بولیں گے۔ جو ہمیشگی رسول اللہ نے کیا ہے، کبھی کبھار کسی عذر کی بنا پر یہ چھوڑیں گی، لیکن دیکھو جو ظہر کی 4 رکعت سنت ہے، مثال پر سنت مؤکد ہے، آرتی کے دن رسول اللہ نے پڑھی، اتوار کے دن نہ پڑھی، لیکن پھر اس کے بعد پھر پڑھی، ایک دفعہ چھوڑ دیا درمیان میں، سنت اس کو کہتے، تو اس کا انکار بھی کفر ہے۔ اگر سنت کا انکار کر دیا تو یہ کفر ہے۔ تو اپنے حال پہ رحم کرو، مجھے پہچانو۔ اور میں کیا کہوں، استاد کی بولتے ہیں، شاگرد کی بولتے ہیں، وہ کہتے ہیں سنت قرآن کے علاوہ کسی چیز کا اہمیت نہیں ہے۔ قرآن میں بھی پھر بھی یہ تو صلاح ہے، ہم نے بہت زیادہ اس کو فرمایا کہ دیکھو قرآن مجید سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی اہمیت کا فتح ہے۔ نمبر 4 مستحب، وہ عمل جو رسول اللہ نے کیا ہو اور کبھی چھوڑا ہو، کبھی تو چھوڑا ہو لیکن رسول اللہ نے وہ عمل کیا ہو، پھر کبھی چھوڑا ہو تو بزرگان دین نے اس پر عمل کر لیا ہے، بزرگان دین نے اس کو اختیار کیا۔ مستحب کے کرنے سے ثواب بڑھ جاتا ہے اور ترک کرنے سے کوئی گناہ نہیں آتا، کرنے سے ثواب، نہ کرنے سے کوئی گناہ نہیں۔ نمبر 5 مباح، جس کے کرنے اور نہ کرنے سے نہ کوئی عذاب ہو نہ کوئی ثواب ہو، مباح اس کو کہتے ہیں۔ نمبر 6 حرام، حرام ہے جس کی ممانعت دلیل قطعی سے ثابت ہو۔ حکم اس کا یہ ہے کہ ترک کرنے سے ثواب ملتا ہے اور اس کے کرنے سے عذاب ملتا ہے۔ حرام کو جائز اور حلال ماننا کفر ہے، حرام چیز کو جائز اور حلال ماننا بھی کفر ہے۔ نمبر 7 مکروہ، اس کے تو 2 قسم ہیں، مکروہ تنزیہی، مکروہ تحریمی۔ تحریمی ہے جو کہ حرام کے قریب ہو، اس کے چھوڑنے سے ثواب اور کرنے سے عذاب ملیں گے۔ مکروہ تنزیہی وہ ہے جس کے کرنے سے اسے چھوڑنا بہتر ہو،
کرنے سے چھوڑنا بہتر ہو۔ مفسد نمبر 8 وہ ہے جو کسی جائز عمل کا توڑنے والا ہو، جو کسی جائز عمل کا توڑنے والا ہو اس کو ہم مفسد کہتے ہیں۔ جان بوجھ کر کرنے سے عذاب اور بھول کر کرنے سے عذاب نہیں ملتا۔ جان بوجھ کر اچھا کچھ نہیں کیا تو عذاب ملیں گے، اور جان بوجھ کر نہیں کیا تو اس سے عذاب نہیں ملیں گے۔ دیکھو نماز میں ہنسنا یہ اس کو فاسد کرتے ہیں، اس کو فاسد کرتے ہیں، لیکن ایک شخص جان بوجھ کر اس نے نہیں ہنسا، جان بوجھ کر نہیں ہنسا، ایسا ہنسا نماز میں، تو اس کو ہم کافر اور اس کو ہم عذاب کا نہیں بلکہ اس کو دوبارہ اعادہ کرنے کا حکم کریں گے۔ یہ مسائل آئیں گے انشاءاللہ وقت بوقت، یہ ایک مسئلہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے۔ وصلی اللہ علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین۔